إلا الله إلا الله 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 ربنا يا ربنا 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 وہ محبوب خدا یا رو رحمت کا دریا یا رو ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا وہ محبوب خدا یا رو رحمت کا دریا یا رو وہ محبوب خدا یا رو رحمت کا دریا یارو مجھنا چیز سے کیا ہوگی ہاں مجھنا چیز سے کیا ہوگی مجھنا چیز سے کیا ہوگی اس کی مدح سنا یارو مجھنا چیز سے کیا ہوگی اس کی مدح سنا یارو ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا اس کا ہی مدح خدا مدح خدا مدح خدا اس کا ہی مدح خدا میں اور آپ ہے کیا یارو اس کا ہی مدح خدا میں اور آپ ہے کیا یارو چاند کے دو ٹکڑے کرنا چاند کے دو ٹکڑے کرنا اس چاند کے دو ٹکڑے کرنا اس کی ایک ادا یارو چاند کے دو ٹکڑے کرنا اس کی ایک ادا یارو ربنا یا ربنا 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 الا اللہ الا اللہ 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 ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا خاک پہ اس کے قدموں کی کر دوں جان فدا یارو خاک پہ اس کے قدموں کی کر دوں جان فدا یارو دل میں بسا ہے پیار اس کا ہاں دل میں بسا ہے پیار اس کا لگتے ہیں صلی علی یارو دل میں بسا ہے پیار اس کا اور لگتے ہیں صلی علی یارو ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا وہ سورج میں ذرہ ہوں ذرہ ہوں ذرہ ہوں وہ سورج میں ذرہ ہوں یوں ہے تعلق سا یارو وہ سورج میں ذرہ ہوں یوں ہے تعلق سا یارو میں اس کا ناچیز غلام میں اس کا ناچیز غلام ہو گے میرا آقا یارو میں اس کا ناچیز غلام وہ ہے میرا آقا یارو ربنا یا ربنا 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 میں ہوں فقیر اس کے در کا فخر یہ کم ہے کیا یارو میں ہوں فقیر اس کے در کا فخر یہ کم ہے کیا یارو میں شاہوں سے کیا مانگوں میں شاہوں سے کیا مانگوں ہاں ہاں شاہوں سے کیا مانگوں شاہ بھی ہے اس کے گدا یارو میں شاہوں سے کیا مانگوں شاہ بھی ہے اس کے گدا یارو ربنا یا ربنا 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 ربنا یا
محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله إلا الله إلا الله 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 تسجيلات الفاروق الإسلامية بالمقابل جامعة فاروقية شاه فيصل تاون نمبر 4 كراچي نمبر 25 فون نمبر 021-200-8400